الرحمن الرحیم السلام علیکم میرے فرینڈس کیا حال ہے آپ سے ٹھیک ہے میں بھی اللہ پاک کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں جی تو آج میں نا کھیتوں میں جا رہی ہوں کیونکہ تو ہم تھوڑا بہت جو ہے نا کام وغیرہ وہ کریں گے اور جو لکڑیاں ہیں نا وہ لے کے آنی ہیں کل بھی میں لینے کے لیے جا رہی تھی ڈنکی جو ہے نا وہ میرے سے رسا جو ہے نا چھڑا کے وہ بھاگ گئی تو پکڑی نہیں گئی پھر وہیں پہ جو ہے نا میں نے لوگ کو بند کر دیا تو آج دوبارہ سے جو ہے نا ہم ادھر لکڑیوں کی طرف جا رہے ہیں آج میں نے رسا کو جو ہے نا بڑے زور سے پکڑا ہوا ہے تھوڑی سواری میں اس کی آگے جا کے کروں گی چھوٹے والا ڈاگ تو میرا بالکل ساتھ ساتھ رہتا ہے چھوٹا ڈاگ لڑائی نہیں کرتے جو ڈنکی تھی وہ میرے سے بھاگ گئی تھی آج میں رسی کو زور سے پکڑا ہوا اب ڈنکی کو سواری کروں گی آنا ذرا پکڑنا اس نے ایسے ہی مجھے چڑھنے دینا آج کیا ہے ڈنکی کے نیو رستہ ہے کل بھی میں ادھر سے لے کے جانے لگی تھی تو ڈنکی جو ہے نا ڈنکی کو لے کے جا رہی ہوں جی لیکن یہ چل نہیں رہی میں اس کو اوپر چڑھتی ہوں اب ایسے ہی اس کو کھینچ کے لے جانا پڑے گا مجھے
आज हमारे साथ एक डॉग जो है ना, और मुझे तो कहा है पता नहीं डॉग कहाँ से आया है। आज ना मैं बड़ी मुश्किल से जो है ना बंकी को इधर खेतों में लेके आई हूँ। कल भी ये मेरे से भाग गई थी, आज फिर इसने बार बार भागने की कोशिश की, एक तो चलती नहीं है। चलो चारा खा लो, पता नहीं ये किसी चीज़ से इसने कोई चीज़ देखती है या क्या हुआ, डर गई है।